أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وسرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسين مني وأنا من الحسين، أحب الله من أحب حسينا، وأبغض الله من أبغض حسينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير الناس جدا وجدا، ألا أخبركم بخير الناس عما وعما، ألا أخبركم بخير الناس خالا وخالا، ألا أخبركم بخير الناس أبا وأما، هما الحسن والحسين، جدهما رسول الله صلى الله عليه وسلم، وجدتهما خديجة بنت خويلد، وأمهما فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأبوهما علي بن أبي طالب رضي الله عنهما، وعمهما جعفر بن أبي طالب، وعمتهما أم هاني بنت أبي طالب، وخالهما القاسم، وخالهما قاسم بن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخالتهما زينب ورقية وأم كلثوم بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم، جدهما في الجنة وأبوهما في الجنة وعمهما في الجنة وعمتهما في الجنة وخالاتهما في الجنة ومن أحبهما في الجنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما الحسن فله هيبتي وسؤدتي، وأما الحسين فله جرأتي وجودي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سامعین محترم، عزیزان گرامی، برادران اسلام، ایک عرصے سے ہم رحمت عالم نبی مکرم شفیع اعظم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت میں سے ہر ایک شخصیت کے متعلق کچھ معروضات عرض کر رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 11 ازواج مطہرات، آپ کے 3 صاحبزادگان، 4 صاحبزادیاں اور آپ کے نواسے حضرت سیدنا ابو محمد ابو عبد الرحمن حسن ابن علی رضی اللہ عنہن وعنہم کی سیرت مطہرہ بیان کی جا چکی ہے. سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر 4 بیان الحمدللہ کیے جا چکے ہیں. آج ہم نواس رسول جگر گوشہ بتول شہید کربلا شہید عہد وفا حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کی سیرت مطہرہ کا آغاز کر رہے ہیں. حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا اور حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ کے دوسرے صاحبزادے ہیں. پہلے صاحبزادے حضرت حسن پیدا ہوئے 3 ہجری میں، ہجرت کے 3 سال اور 1 سال کے وقفے سے 4 ہجری میں، 5 شعبان المعظم 4 ہجری حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت ہوئی. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت راج قول کے مطابق 5 شعبان 4 ہجری میں ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ربیع الاول 11 ہجری میں ہوا. گویا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تقریباً 7 سال کے تھے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت 10 محرم الحرام 61 ہجری میدان کربلا میں ہوئی. کل عمر حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی 56 سال ہے. 56 سال کی عمر میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی. حضرت حسین کا سارا خاندانی اعلیٰ ہے، ارفع ہے، بالا ہے. حسبن بھی اعلیٰ، نسبن بھی اعلیٰ، جدن بھی اعلیٰ، جدتن بھی اعلیٰ،
ہر نسبت بڑی اعلیٰ ہے. والد علی ہیں، والدہ فاطمہ ہیں، نانا خود دو جہاں کے سردار حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور نانی سیدہ کائنات ام المؤمنین حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا ہیں. کسی نے کہا تھا علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو، علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا الا اخبرکم بخیر الناس جدا وجدتا، میں تمہیں ایسے بندوں کا نام نہ بتاؤں جو ساری امت میں، سارے لوگوں میں نانے نانی کے لحاظ سے سب سے افضل ہیں. ایسے لوگ جن کا نانا سب سے افضل، نانی سب سے افضل، میں تمہیں وہ بندے نہ بتاؤں. الا اخبرکم بخیر الناس عما وعمتا، جن کا چچا سب سے افضل، جن کی پھوپھی سب سے افضل. الا اخبرکم بخیر الناس خالا وخالتا، میں تمہیں ایسے بندے نہ بتاؤں جن کے ماموں بھی کائنات میں افضل، جن کی خالائیں بھی کائنات میں سب سے افضل. الا اخبرکم بخیر الناس ابا و اما، میں تمہیں وہ نہ بتاؤں جن کا باپ اعلی، جن کی ماں اعلی، باپ اعلی، ماں اعلی، نانا اعلی، نانی اعلی، چچا اعلی، پھوپھی اعلی، خالہ اعلی اور افضل. خالائیں مامو اعلی اور افضل، خالائیں اعلی اور افضل. فرمایا یہ شخصیت جن میں یہ ساری نسبتیں جمع ہوں، باپ بھی اعلی ہو، ماں بھی اعلی ہو، نانا بھی اعلی ہو، کائنات کا سردار ہو، نانی بھی اعلی ہو، چچا بھی اعلی ہو، مامو بھی اعلی ہو، خالائیں بھی اعلی ہوں، یہ کائنات میں خصوصیت اگر کسی کی ہے، یہ فضیلت کسی کی ہے تو وہ حسن و حسین ہے، وہ حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما ہیں. ذرا غور کرو، آپ خود بیان فرما رہے ہیں جدہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نانا حضور ہیں، سید الاولین والآخرین ہیں، خاتم النبیین والمعصومین ہیں، کائنات کے سردار ہیں، اور نانی ان کی سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا ہیں، ام المؤمنین ہیں. کمل من الرجال کثیر ولم یکمل من النساء الا آسیہ وخدیجہ ومریم وفضل عائشہ علی النساء کفضل السرید علی سائر الطعام. مر تو بہت سارے نبی بھی ہیں، ولی بھی ہیں، غوث کتب ابدال بھی ہیں، بزرگان دین بھی ہیں، مر تو بہت سے مکمل ہیں، عورتیں خال خال مکمل ہوئیں، عورتوں میں اگر کوئی مکمل ہوئیں، فضیلت ملی، شرف ملا، کمال ملا، تو وہ چند گنی چنی عورتوں کو ملا. اور وہ کن کو ملا؟ کمل من الرجال کثیر ولم یکمل من النساء الا آسیہ، ایک فرعون کی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا کو کمال ملا، اور دوسرا سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کو کمال ملا، اور تیسرا مریم بنت عمران عیسیٰ علیہ السلام کی امی کو کمال ملا، اور چوتھا عائشہ کے تو کیا کہنے، وفضل عائشہ علی النساء کفضل السرید علی سائر الطعام. جیسے عرب میں
سرید کھانا سب کھانوں کا سردار ہے. ایسے تمام عورتوں میں عائشہ بھی کمال والی. نانا حضور ہیں, نانی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا ہیں, اور نسب اوپر ایک ہے, نانے کا, نانی کا, والد کا, والدہ کا, دادا کا, نسب ایک ہی ہے. اور بڑا اعلیٰ نسب ہے جو حضور کا نسب حسب ہے, حضور کا نسب ہے, وہی حسنین کا نسب ہے, حضرت حسین کا نسب ہے, حسین ابن علی بن ابی طالب. بن عبد المطلب بن ہاشم بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی. اور والدہ کا نسب بھی بڑا اعلی, فاطمۃ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر, وہی نسب ہے. نانی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہے, یہ نسب بھی بڑا اعلیٰ ہے, اور اوپر جا کر حضور کے نسب سے مل جاتا ہے. حسین بن فاطمہ بنت خدیجہ بنت خویلد بن اسد بن عبد العزہ بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی. قصی پہ اللہ کے نبی کا نسب اور حضرت خدیجہ کا نسب ایک ہو جاتا ہے. عالی نسب ہیں, عالی حسب ہیں, حسبن بھی مبارک, نسبن بھی مبارک, جدن بھی مبارک, جدتن بھی مبارک, ابن بھی مبارک, امن بھی مبارک, عمن بھی مبارک, عمتن بھی مبارک, خالن بھی مبارک, خالتن بھی مبارک. سبحان اللہ, باپ علی ہیں, شیر خدا ہیں, ابوہما علی ابن ابی طالب, حضور کے پروردہ, اللہ کے نبی کے داماد, حضور کے بیٹے بھی ہیں, داماد بھی ہیں, بھائی بھی ہیں, پلے حضور کے گھر حضرت علی. اقضاہم علی کا خطاب پانے والے امت کے سب سے بڑے قاضی اور سب سے بڑے چیف جسٹس اسد اللہ الغالب کا خطاب پانے والے اللہ کے غالب آنے والے شیر, لَأُعْطِيَنَّ الرَّعْيَةَ غَدًا يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. اللہ کے محب اور اللہ کے رسول کے محب, اللہ کے محبوب اور اللہ کے رسول کے محبوب. من كنت مولاه فعلي مولاه کا مصداق. انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا شہر اور علی علم کا دروازہ. باب علم, باب حکمت, باپ علی اور والدہ ماں فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کی سب سے چھوٹی اور سب سے لاڈلی صاحبزادی. احب الناس الی فاطمہ, پوری کائنات میں مجھے سب سے زیادہ پیاری فاطمہ ہے. یؤذینی ما آذاها یریبنی ما ارابها ویؤذینی ما آذاها. جن چیزوں سے فاطمہ خوش ہوتی ہے میں محمد خوش ہوتا ہوں, جن چیزوں سے فاطمہ ناراض ہوتی ہے میں محمد بھی ناراض ہو جاتا ہوں. سیدت النساء اہل الجنہ, کائنات کی تمام عورتوں کی جنت کی سردار اور ملکہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا. یہ حسین کی امی ہیں,
تو ذرا فضیلت دیکھو، نانا حضور ہیں، نانی خدیجہ ہیں، باپ علی ہیں، ماں فاطمۃ الزہرا ہیں، چچوں کو دیکھو، حضور نے فرمایا ایسا چچا کسی کا نہیں جیسے حسن حسین کا ہے. حسن حسین کے چچا کون ہیں؟ جعفر ابن ابی طالب، جعفر طیار، غزوہ موتا میں شہید ہوئے، بازو کٹ گئے اللہ کے راستے میں، میرے نبی نے فرمایا اللہ نے ان کو بازوؤں کی جگہ پر لگا دیے. میں دیکھ رہا ہوں مدینہ میں بیٹھ کر، مجھے اللہ نے وہ نظر عطا کی، مجھے وہ معجزہ عطا کیا کہ میں مدینہ میں بیٹھ کر انہیں جنت میں اڑتا ہوا دیکھ رہا ہوں، پرواز کرتا ہوا دیکھ رہا ہوں. جعفر طیار ان کے چچا ہے، فرمایا ان کا چچا بھی بڑا آلہ ہے، ان کی پھوپھی بھی بڑی آلہ ہے، اور پھوپھی کون ہے؟ ام ہانی بنت ابی طالب، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن ام ہانی، جن کے گھر فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے غسل فرمایا تھا اور 8 رکعت نماز صلاۃ الفتح ادا فرمائی تھی. کیا خاندان ہے حضرت حسین کا، کیا خاندان ہے، سبحان اللہ. لوگ حضرت حسین کا پورا خاندان نہیں بتاتے، ان کا پورا خاندان تو دیکھو نا، ان کی رشتہ داریاں تو دیکھو. میرے نبی نے فرمایا الا اخبرکم بخیر الناس خالا وخالۃ، آؤ میں تمہیں حسن و حسین کے بارے میں بتاؤں، ان کے ماموں جیسا ماموں کوئی نہیں، ان کی خالائیں جیسی خالائیں کوئی نہیں. ماموں کون ہیں؟ قاسم ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے لخت جگر حضرت قاسم حسن و حسین کے ماموں ہیں، جن کی نسبت سے حضور کی کنیت ابو القاسم تھی. کون ہوگا حضور کے بیٹے جیسے، کس کا بیٹا ہوگا؟ میرے نبی کے بیٹے جیسا کسی کا بیٹا نہیں. اور یہ حضور کے بیٹے قاسم بچپن میں فوت ہو گئے، اور خالائیں، ان کی خالائیں جیسے کائنات میں کسی کی خالائیں کوئی نہیں. اور وہ خالائیں کون ہیں؟ زینب و رقیہ و ام کلثوم، تین خالائیں حضرت حسین کی، حضرت حسن کی، حضرت حسین کی، تین خالائیں ہیں. حضرت زینب، حضرت رقیہ، سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہن بنات رسول. خود میرے نبی فرما رہے ہیں، معجم طبرانی کی روایت ہے کہ حسن و حسین کی خالائیں جیسے کوئی خالائیں نہیں، نانا جیسا کوئی نانا دکھاؤ، نانی جیسی کوئی نانی دکھاؤ، چچے جیسا کوئی چچا دکھاؤ، پھوپھی جیسی کوئی پھوپھی دکھاؤ، ابے جیسا کوئی ابا دکھاؤ، امی جیسی کوئی امی دکھاؤ، ماموں جیسا حسنین کے ماموں جیسا کسی کا ماموں دکھاؤ، حسنین کی خالائیں جیسی کسی کی خالائیں دکھاؤ. خالائیں بھی اعلی. اور پھر میرے نبی نے فرمایا جدہما فی الجنہ، ان کا نانا بھی جنت کا سردار، و ابوہما فی الجنہ، حسنین کا ابا بھی جنت میں، و عمہما فی الجنہ، حسنین کا چچا جعفر طیار بھی جنت میں، و عمتہما فی الجنہ، حسنین کی پھوپھی ام ہانی بھی جنت میں، و خالہما فی الجنہ، ان کا مامو قاسم بھی جنت میں، و خالاتہما فی الجنہ، حسن و حسین کی تینوں خالائیں بھی میرے نبی نے فرمایا جنت میں. ومن احبهما فی الجنہ، نانا جنتی، نانی جنتی، ابا جنتی، امی جنتی، چچا جنتی، پھوپھی جنتی، مامو جنتی، خالائیں جنتی. فرمایا جو ان سے محبت کرے گا وہ بھی جنتی. او سبحان اللہ، جو ان سے محبت کرے گا وہ بھی جنتی.
من احبہما فی الجنہ, جو ان سے پیار رکھتا ہے وہ بھی جنتی. سبحان اللہ, کیا شرف ہے, کیا فضیلت ہے, کیا مقام ہے حسنین کریمین کا. ایسا خاندان کس کا ہوگا. اور یہ تو خاندان ہے ننیال اور ددیال کے لحاظ سے, ایک خاندان ہوتا ہے سسرال کے لحاظ سے. میں کہتا ہوں کہ حسن و حسین کا ننیال بھی اعلی, حسن و حسین کا ددیال بھی اعلی, حسن و حسین کا سسرال بھی اعلی. حسن و حسین کا سسرال بھی اعلی. کچھ لوگ حسنین کی خالاؤں کو بک بک کرتے ہیں, خالاؤں کا انکار کرتے ہیں. کچھ لوگ حسنین کے سسرالیوں کو برا بلا کہتے ہیں, اس کا انکار کرتے ہیں. میں تفصیل آگے عرض کروں گا. حسنین کے سسرالیوں کو بھی مانو. حضرت حسین کی ایک بیوی کا نام ہے لیلہ. پتہ یہ لیلہ کون ہے؟ یہ لیلہ نواسی ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی. سمجھے نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. حسین کی بیوی کا نام لیلہ, اور لیلہ نواسی ہیں حضرت سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ کی, اور ان کے لخت جگر علی الاکبر زین العابدین ہیں. اب معاویہ کو بک بک کرو گے, برا بلا کہو گے, تو حسین کے سسرال کو برا بلا کہو گے, زین العابدین کے ننیال کو برا بلا کہو گے, امام زین العابدین کے ننیال کو برا بھلا کہو گے. اس لیے ہم اہل سنت والجماعت ہیں, ہمارے نزدیک حسنین کا ہر رشتہ قابل احترام ہے, حسنین کا ہر رشتہ واجب التعظیم ہے, حسنین کا ہر رشتہ سلامی دینے کے قابل ہے. ہم تو حسنین کی ایک ایک چیز کا احترام کرنے والے لوگ ہیں. کتنا اونچا نسب, کتنا اونچا حسب, کتنا اونچا خاندان حسنین کریمین کا. اور سب سے بڑی نسبت یہ ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کی نسل کو حسنین کریمین سے قیامت کی صبح تک زندہ رکھ چھوڑا ہے. حضور کا نسب, حضور کی نسل چلی ہے حسنین کریمین سے, شہیدین مفخمین سے, اور قیامت تک میرے نبی کی نسل رہے گی. حسنی بھی رہیں گے, حسینی بھی رہیں گے, حتیٰ کہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے قرب قیامت میں حضرت مہدی علیہ الرضوان تشریف لائیں گے. جانتے ہو حضرت مہدی کو؟ احادیث میں پیشین گوئی ہے حضرت مہدی کے بارے میں. فرمایا قرب قیامت میں حضرت مہدی آئیں گے. بڑی بڑی قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ایک نشانی ہے. پنکھے چلا دو بیٹا. بڑی بڑی نشانیوں میں سے یہ ایک, میری طرف دھیان رہے, ایک نشانی ہے. اور وہ نشانی کیا ہے؟ میری طرف دھیان دے. دجال آئے گا اور وہ زمانہ قریب آ چکا ہے. یہودی بھی اس کی انتظار میں ہیں, ہم بھی اس کی انتظار میں ہیں. ہم اس کو گمراہی کا مجسمہ سمجھتے ہیں. ہمارے نزدیک دجال سے کے فتنے سے بڑا کائنات میں فتنہ اور کوئی نہیں. حضور نے اس فتنے سے پناہ مانگنے کو حکم دیا. صحابہ کہتے ہیں میرے نبی ہر نماز کے بعد چار چیزوں سے پناہ طلب کیا کرتے تھے, چار چیزوں سے ہر نماز کے بعد. اور یہ سنت ہے,
یہ دعا کیا کرو ہر فرض نماز کے بعد, اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر واعوذ بکا من عذاب النار واعوذ بکا من فتنة المسیح الدجال واعوذ بکا من فتنة المحیا والممات. یہ چار فتنے ہیں, بڑے سخت فتنے. الہ العالمین میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے, پروردگار مجھے قبر کے عذاب سے بچانا. آمین کہو. قبر کا عذاب حق ہے, عذاب القبر حق. جو مطلق عذاب قبر کا انکار کرے اس کے کفر کا خطرہ ہے, چونکہ عذاب قبر قرآن سے ثابت ہے. آج کچھ لوگ قبر کے عذاب کے منکر ہیں, نہیں مانتے قبر کے عذاب کو, حالانکہ قرآن قبر کا عذاب بتا رہا ہے. النار یعرضون علیہ غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری میں باب قائم کیا ہے اس بات عذاب قبر کا کہ عذاب قبر ثابت ہے, عذاب قبر ہے, اور چند آیات قرآنیاں پیش کی ہیں جن سے عذاب قبر معلوم ہو رہا ہے. ان اندھوں کو دکھا دو منکرین حدیث کو جو قبر کے عذاب کے منکر ہیں. قرآن فرعونیوں کے بارے میں بتا رہا ہے, النار یعرضون علیہا. فرعون مر گیا, ڈوب گیا, لیکن آج بھی اسے قبر کا عذاب ہو رہا ہے. النار یعرضون علیہا, یہ آگ پہ پیش کیے جاتے ہیں. غدوا وعشیا, ہر صبح ہر شام انہیں قبر میں جہنم کا عذاب ہوتا ہے, آگ کا عذاب ہوتا ہے. ویوم یقوم الساعۃ, یہ قیامت سے پہلے پہلے ہے. ویوم تقوم الساعۃ, جس دن قیامت قائم ہوگی آواز آئے گی ادخلوا آل فرعون اشد العذاب, آل فرعون کو اب سخت عذاب جہنم میں ڈال دو. معلوم ہوتا ہے جہنم کا عذاب اور ہے, قبر کا عذاب اور ہے. قرآن نے نوح علیہ السلام کی قوم کے بارے میں کہا, اغرقوا فادخلوا نارا, وہ غرق کیے گئے, ڈوب دیے, ڈوبا دیے گئے. اس کے فوراً بعد وہ آگ میں داخل کر دیے گئے. مفسرین کہتے ہیں اس سے مراد عذاب قبر ہے. قبر کا عذاب ہے, قرآن بتا رہا ہے قبر کا عذاب. اور ایک اور جگہ پر قرآن نے بڑے واضح انداز میں فرمایا کہ جب یہ کافر مر رہے ہوتے ہیں اس وقت سے قبر کا عذاب شروع ہو جاتا ہے. ذرا قرآن پہ غور کرو نا, ادھورا نہیں پورا غور کرو تو تمہیں عذاب قبر سمجھ میں آ جائے گا. اللہ نے فرمایا ان کی جب موت کا وقت ہے, مر رہی ہیں. وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ, فرشتے ان کی پٹائیاں لگا رہے ہیں, ان کو مار رہے ہیں. الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ, اور وہ ان سے کہہ رہے ہیں آج تمہیں اس ذلت کا عذاب دیا جائے گا. قرآن کہتا ہے اس وقت, اس دن, اس وقت پہ غور کرو اور دیکھو جب یہ کافر فی غمرات الموت, موت کی سکرات میں ہیں. صاف ہے, فی غمرات الموت, یہ موت کی سکرات میں ہیں. والملائکۃ باسطوا ایدیہم, فرشتے ان پہ اپنے ہاتھ لمبے کر رہے ہیں, ان کی پٹائی لگا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں الیوم, آج جب تمہیں موت آ رہی ہے, آج تجزون عذاب الہون, تمہیں ذلت کا عذاب ملے گا. کیوں؟ بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق, تم اللہ پہ جھوٹ بولتے تھے, اللہ پہ بہتان لگاتے تھے, تم کہتے تھے شرک کرنے کا ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے, کفر کرنے کا ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے, تم اپنے عقیدے خود گھڑ کر نسبت قرآن کی طرف کر دیتے تھے. قرآن نے چاہا ہے جی, قرآن نے چاہا ہے, قرآن میں آیا ہے. قرآن پہ تم جھوٹ بولتے تھے, اللہ پہ تم جھوٹ بولتے تھے,
یہ کون سا عذاب ہے بتاؤ؟ یہ عذاب قبر ہے، امام بخاری ثابت کر رہے ہیں اس سے عذاب قبر، عذاب قبر حق ہے، اس کا انکار نہ کرو. اب کچھ لوگ کہتے ہیں جی قبر کا عذاب نظر نہیں آتا، قبر کا عذاب نظر نہیں آتا اس لیے عذاب قبر کا انکار. اے پیارو، ہر چیز دیکھ کے مانو گے تو ایمان بالغیب کیسے ہوگا؟ مجھے بتاؤ، فرشتوں کو مانتے ہو؟ بولو. گنگے بن کے بیٹھے ہو، بولتے کیوں نہیں؟ فرشتوں کو مانتے ہو؟ کبھی دیکھا کسی فرشتے کو؟ لیکن ہم مانتے ہیں. کیوں؟ ہمیں اللہ نے بتایا، ہمیں اللہ کے نبی نے بتایا، ہمارا فرشتوں پہ ایمان. وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، ہمارا اللہ کے فرشتوں پہ ایمان. فرشتے ہیں، ان کا وجود حق ہے. فرشتوں کا انکار کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے، حالانکہ ہم نے فرشتوں کو کوئی نہیں دیکھا. اللہ کو مانتے ہو؟ بولو ایمان ہے اللہ. جس کا اللہ پہ ایمان ہے ذرا ہاتھ کھڑا کرے، پتہ چلے. چلو ماشاءاللہ، شکر ہے سارے مسلمان ہو، الحمدللہ. اللہ پہ ایمان ہے، کبھی اللہ کو دیکھا ہے؟ بولو بولو، کبھی دیکھا ہے اللہ کو؟ بن دیکھے ایمان لانا. یؤمنون بالغیب. بابا ڈاکٹروں کے کہنے پہ مان لیتے ہو، اللہ کے کہنے پہ نہیں مانتے، شرم نہیں آتی؟ ڈاکٹر جس کے کریکٹر میں کئی داغ ہوں گے اس کی بات پر تو تجھے اعتبار ہے. کیا ہو گیا؟ جی بیمار ہو گیا. بھئی کیا ہے؟ ڈاکٹر کہتا ہے وائرس ہو گیا، وائرس ہو گیا ہے مجھے. تو نے وائرس کو دیکھا؟ بتاؤ وائرس کبھی تمہیں نظر آیا؟ وائرس ڈاکٹر کے کہنے پہ تم نے مان لیا کہ مجھے وائرس ہے، ڈاکٹر کے کہنے پہ تم نے مان لیا مجھے ہیپیٹائٹس ہے، ڈاکٹر کے کہنے پہ تم نے مان لیا مجھے کینسر ہے، تو اللہ اور اللہ کے رسول کے کہنے پہ بھی مان لو، عذاب قبر حق ہے. نظر آئے تو حق ہے، نظر نہ آئے تو حق ہے. اچھا کہتے ہیں نظر نہیں آتا، تو قرآن جو کہتا ہے موت سے پہلے فرشتے پٹائی لگا رہی ہیں، وہ نظر آیا کبھی؟ پھر قرآن کا بھی کرو گے انکار؟ کرو قرآن کا انکار، حدیث کا تو انکار کر دیتے ہو. کہتے جی عذاب قبر حدیث میں آیا ہے اور ہمیں نظر نہیں آتا، ہم نہیں مانتے، یہ مولوی کہتے ہیں. تو جو قرآن کہتا ہے اس کو تو مانو. وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ. یہ تو قرآن کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں یہ موت کے نشے میں ہے، اللہ کے فرشتے ہاتھ لمبا کر کر کے ان کی پٹائی لگا رہے ہیں، ان کو مار رہے ہیں، گرز لگا رہے ہیں ان کو، اور کہہ رہے ہیں تم اللہ پہ جھوٹ بولتے تھے، آج تمہیں ذلت والا عذاب چکھایا جائے گا، تمہیں ذلت والے عذاب میں مبتلا کیا جائے گا. تو جب میرا رب خود کہہ رہا ہے تو عذاب ہوتا ہے، موت سے پہلے شروع ہو جاتا ہے، اور ہمارا ایمان ہے اس لیے کہ ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سے بڑا سچا کوئی اور ہو سکتا نہیں. میری آنکھ دیکھنے میں دھوکہ کھا سکتی ہے، میرے اللہ کا کہا ہوا غلط نہیں ہو سکتا. میری آنکھ دیکھنے میں کوتاہی کر سکتی ہے، میرے نبی کا کہا ہوا کہو غلط ہو نہیں سکتا. عذاب قبر سارے بولو حق ہے، عذاب قبر حق ہے. اور پیارو اس عذاب قبر سے پناہ مانگو، حضور نے حکم دیا تعوذوا باللہ من عذاب القبر، اللہ سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگا کرو. میرے نبی ہر نماز کے بعد پناہ مانگتے تھے، پہلی چیز. دوسری چیز، میرے نبی جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے. تیسری چیز، حضور فرماتے تھے اعوذ بک من فتنة المسیح الدجال
پروردگار میں مسیح دجال کے فتنے سے پناہ مانگتا ہوں. اس روح عرض کا سب سے خطرناک ترین فتنہ دجال کا فتنہ ہے. اللہ مجھے آپ کو اس سے محفوظ رکھے. آمین تو کہہ دو. اور اسے حفاظت کے لیے حضور نے نسخہ بتایا ہے, جمعے کے دن سورہ کہف پڑھا کرو. ویسے مطلق سورہ کہف کے بارے میں بھی آیا, سورہ کہف کی 10 آیتیں, فرمایا جس نے یاد کر لیں وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہا. آج جمعے کا دن ہے, پڑھ لی ہے سورہ کہف؟ جس نے پڑھی ہے ہاتھ کھڑا کرو, میں دعا کروں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اکثر طلباء نے پڑھی, ان بزرگوں نے پڑھی, اللہ قبول فرمائے. سارے پڑھا کرو. الحمدللہ میں نے بھی تلاوت کی اللہ کی توفیق سے, اور ہر جمعے کرتا ہوں. آپ بھی تلاوت کیا کریں. اللہ ہمیں دجال کے فتنے سے بچائے. جو دجال کے فتنے, جو دجال کے پاس جائے گا, خطرہ ہوگا اس بات کا کہ وہ اللہ کی توحید کا انکار کر کے اس کو رب مان لے گا. جب یہ دجال آئے گا, اس کے توڑ کے لیے میرا رب حضرت مہدی کو بھیجے گا, پھر ان کی معاونت کے لیے میرا رب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجے گا, آسمانوں سے اتارے گا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. حضرت مہدی آئیں گے. حضور نے ارشاد فرمایا, میری امت سے ایک شخص آئے گا, یواتئ اسمہ اسمی و اسم ابیہ اسم ابی و اسم امیہ اسم امی او کما قال. ایک شخص آئے گا جس کا نام مجھ محمد والا ہوگا, جس کے ابے کا نام میرے ابے والا ہوگا, جس کی امی کا نام میری امی والا ہوگا. اس کا نام محمد ہوگا, اس کے ابے کا نام عبداللہ ہوگا, اس کی امی کا نام بولو آمنہ ہوگا. اور ایک روایت میں آتا ہے وہ میری نسل میں سے ہوگا, میری آل میں سے ہوگا, حسنین کریمین کی اولاد میں سے ہوگا, حسینی ہوگا, وہ مہدی حسینی ہوگا. وہ آئے گا اور دجال کے ساتھ جہاد کرے گا, یہودیوں کے ساتھ جہاد کرے گا. حضور نے فرمایا مشرق کی طرف سے ان کا لشکر آئے گا. آگے تشریف لے آئے ہم ایکسین صاحب, آگے تشریف لے, یہاں آ جائے پہلی صف میں, راستہ دے دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ مہدی میری نسل میں سے ہوگا, حضور کے خاندان میں سے ہوگا, حسینی ہوگا. اس لیے میرے نبی کی نسل منقطع ہو نہیں سکتی. نسل منقطع ہوگی حضور کے دشمنوں کی, اللہ کے نبی کے دشمنوں کی. انا اعطینا کل کوثر, عاص بن وائل نے کہا تھا. عاص بن وائل کافر تھا, مشرک تھا. جب حضور کے لخت جگر عبداللہ فوت ہوئے, ان محمدن قد مات ولده, محمد کا بچہ فوت ہو گیا, ان کی نسل منقطع ہو گئی, وہ بے نام و نشان ہو گئے, ان کی تو نسل ہی آگے نہیں چلے گی. میرے رب نے سورہ کوثر اتاری تھی, انا اعطینا کل کوثر, میرے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا, کائنات کی ساری بھلائیاں عطا کی. انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر, اس کے شکرانے میں بدنی عبادت سر انجام دے, نماز ادا کریں. اللہ نعمت دے تو پھر شکرانہ تو بنتا ہے, اور سب سے بڑا شکرانہ کیا ہے؟ سارے بولو سب سے بڑا شکرانہ کیا ہے؟ نماز ہے. نماز اللہ کی نعمت کا شکرانہ ہے. فصلی لربک وانحر, قربانی کیجئے, یہ شکرانہ ہے. دشمن کی پرواہ نہ کریں. ان نشانیا کا ہو الابتر, آپ کا دشمن مقتوع نسل ہوگا, اس کی نسل کٹ جائے گی, اس کا نام مٹ جائے گا, اس کا نشان مٹ جائے گا, اس کی ذریت نہیں چلے گی آگے. اللہ نے قرآن کی چھوٹی سی سورت, سب سے چھوٹی سورت ہے یہ قرآن کی سورۃ الکوثر, اور ہے اتنے کمال والی, اتنے کمال والی کہ کعبے میں عرب کے لوگ شعراء اپنا کلام اور قصیدہ لکھ کے لاتے تھے اور کعبے میں لٹکا دیتے تھے. لوگ آ کے پڑھتے تھے اس قصیدے اور کلام کو, واہ واہ کرتے تھے. یہ بڑے ادیب لوگ تھے, بڑے فصیح لوگ تھے, بڑے بلیغ لوگ تھے. عرب کے لوگ بڑے ذہین تھے. میرے نبی کی
بعثت کے لیے جس قوم کو چنا گیا وہ خدا داد صلاحیتوں کی حامل تھی، بڑے غضب کے ذہین تھے، انہیں تو اپنے اونٹوں کے نسب نامے یاد تھے۔ ایک شخص کہتا ہے میں نے 70 حج کیے اور میں نے ہر دفعہ جو حج کیا اونٹ پہ کیا، میں ان 70 حج میں جن جن اونٹوں پہ سوار ہوا ان کا نام بھی بتا سکتا ہوں، ان کا نسب بھی بتا سکتا ہوں، اتنے ذہین لوگ تھے وہ۔ حضور نے ایک صحابی سے فرمایا تم سورہ کوثر لکھو لٹکا دو، دیکھتے ہیں عقل کے ان اندھوں کو اور عقل کے ان بینا لوگوں کو کون اللہ اور مخلوق کے کلام میں فرق کرتا ہے اور کس کو فرق نظر نہیں آتا۔ تو لوگ آ رہے تھے، پڑھ رہے تھے، داد و تحسین دے رہے تھے، ایک بڑا شاعر آیا عرب کا، وہ سارے قصیدے دیکھتا گیا، پڑھتا گیا، اور جب اس سورت پہ پہنچا انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک هو الابتر، تو چیخ کے کہنے لگا واللہ ما ھذا کلام البشر، رب کعبہ کی قسم یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، یہ کس کا کلام ہے؟ سارے بولو اللہ کا کلام ہے۔ حضور کی نسل رہی چلی حسنین کریمین سے چلی، اور مہدی حسنین کریمین کی نسل میں سے ہوں گے۔ جہاد ہوگا شام کے اسی خطے میں ہوگا جہاں آج جنگ ہو رہی ہے، اس جنگ کا اختتام عیسیٰ علیہ السلام پر ہے، یہ جنگ رہے گی قیامت کی صبح تک رہے گی، جب تک عیسیٰ نہیں آتے اس وقت تک رہے گی، گھبراؤ نہیں۔ ٹھیک ہے 1,00,000 فلسطینی شہید ہو گئے، دنیا کے کفر نے، امریکہ نے، برطانیہ نے، اسرائیل نے طے کر لیا ہے ان کی نسلیں مٹانی ہے، لیکن اس نے بھی طے کر لیا ہے، اور اس نے یہ کیا طے کیا، کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، رب کہتا ہے میں نے بھی لکھ چھوڑا ہے میں اور میرے رسول اور ان کے نمائندے غالب آ کر رہیں گے۔ جیسے 9/11 کے بعد افغانستان میں جب ہم کہتے تھے نا اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کامیابی دے گا، کہے ہاں تم مولوی پاگل ہو، سپر طاقت امریکہ، اس کا کون مقابلہ کر سکتا ہے، سپر طاقت امریکہ راتوں رات یو ٹر لیا، تمہارے حکمرانوں نے اور جہنم میں ملک کو ڈالا، اور آج تک ہم دل دل میں پھنستے جا رہے ہیں، معیشت تباہ، مذہب تباہ، معاشرت تباہ، سیاست تباہ، ملک تباہی کے دہانے پر چلا گیا، نحوست ہے ان بے گناہ افغانیوں کو شہید کرنے کی، نحوست ہے مسلمانوں کے لیے امریکہ کی مدد کرنے کی، لیکن آج اللہ کی دین کا غلبہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ایسے ہی ہمیں یقین ہے، اس سے زیادہ یقین ہے جیسے کل سورج کے نکلنے پہ یقین ہے، رب کعبہ کی قسم ہمیں اس سے زیادہ یقین ہے، مسجد اقصی اور فلسطین آزاد ہوں گے اور یہودیوں کو شکست فاش ہوگی، کہو انشاءاللہ، یہ ہار جائیں گے، اللہ سے نہیں جیت سکتے، جنگ ہے چل رہی ہے۔ حسین شہید ہوئے، میں حسین کا تذکرہ کر رہا ہوں، حسین سے بڑا مقدس کون ہوگا، نبی شہید ہوئے، وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ، چلو بھئی اترو جاؤ اس کو لے جاؤ بیٹے، وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا آگے کیا ہے، وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا، اللہ فرما رہے ہیں وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ، بہت سارے نبی انہوں نے بھی جہاد کیا، نبیوں نے، وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ، ان کے ساتھ رِبِّيُّونَ كَثِير، بہت سے اللہ والوں نے، ولیوں نے بھی جہاد کیا، اور یہ جو دہشت گرد کی رٹ لگاتے ہیں، یہ عیسیٰ کو بھی دہشت گرد کہیں گے، یہ حضرت مہدی کو بھی دہشت گرد کہیں گے، انہیں ہر داڑھی والا دہشت گرد نظر آتا ہے، یہ ان کو بھی دہشت گرد کہیں گے۔ تم طے کرو کہ کل تم دجال کی فوج میں جاؤ گے یا عیسیٰ کی فوج میں جاؤ گے، تمہیں آج یہ طے کرنا پڑے گا، اگر تم نے عیسیٰ کی فوج میں جانا ہے، اپنا ایمان بچانا ہے، تو پھر آج سے ان دجالی قوتوں سے اظہار برات کرو، تمہاری شکل، میری شکل، ہماری شکل و صورت دجالیوں والی، یہودیوں والی نہ ہو،
ہمارا بزنس کاروبار یہودیوں والا نہ ہو، مسلمانوں والا بناؤ. میں عرض کر رہا تھا حضور کی نسل حضرت حسن حضرت حسین سے چلی، اور حضرت مہدی حضرت حسن اور حضرت حسین کی اولاد میں سے ہوں گے. اور یہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی بات ہے، یاد رکھنا قرب قیامت میں حضرت عیسیٰ نے آنا ہے. یوشک ان ینزل فیکم عیسی ابن مریم حکما وعدلا. میں حدیثوں کی لائن لگا سکتا ہوں اللہ کی توفیق سے. وہ وقت قریب ہے کہ عیسیٰ بن مریم اتریں گے حاکم بن کر، محکوم بن کر نہیں آئیں گے، حاکم بن کے آئیں گے. اتنی بڑی جنگ ہوگی، احادیث میں آتا ہے، اتنی بڑی جنگ ہوگی. اس وقت کفار کے 80 لشکر ہوں گے، 80 لشکر. مسلمان شام میں ان سے جنگ کر رہے ہوں گے. اتنے میں آواز آئے گی حضرت مہدی آ گئے، مسلمان خوش ہو جائیں گے. حضرت مہدی اپنا لشکر لے کر آئیں گے، اتنی قتل ہوں گے، اتنے قتل ہوں گے. حدیث میں آتا ہے اتنی لاشیں ہوں گی، اوپر سے پرندہ گزرے گا تو وہ بھی گر کے مر جائے گا. اتنے لاشیں گریں گے، لیکن فتح مسلمانوں کی ہوگی. اور مسلمان فتح کر کے فارغ ہوں گے تو پتہ چلے گا دمشق کے مشرقی مینارے پر آسمانوں سے عیسیٰ علیہ السلام اتر چکے. پھر عیسیٰ علیہ السلام پوری دنیا میں اپنی حکومت قائم کریں گے، عدالت اور انصاف کا نظام ہوگا. فرمایا ایسی برکت ہوگی کہ ایک انار سے ایک آدمی سیر ہو جائے گا، ایک جماعت سیر ہو جائے گی، انار کے چھلکے سے ایک گائے سیر ہو جائے گی. لوگ زکات لے کے پھریں گے، کوئی زکات لینے والا نہیں ملے گا. پتا چلے گا کہ فلاں گاؤں میں ایک شخص ہے، وہ مستحق زکات ہے، اس کو جا کر زکات دو. آدمی سفر کر کے جائے گا، میں زکات لے کے آیا ہوں، مجھ سے زکات لے لے. وہ کہے گا مجھے کل تک تو ضرورت تھی، اگر آپ کل تشریف لے آتے تو میں زکات لے لیتا، اب اللہ نے میری ضرورت پوری کر دی، مجھے زکات کی ضرورت نہیں رہی. اتنی برکت ہوگی، روئے عرض پہ اسلام ہوگا، دجال قتل ہوگا اور یہ یہودی قتل ہوں گے، اور ایک دین ہوگا، ایک دین، اور وہ صرف اسلام ہوگا، اور یہ قرب قیامت میں ہوگا جس کا مقدمہ شروع ہو چکا ہے. چونکہ حضرت مسیح نے جہاد کرنا ہے، عیسیٰ علیہ السلام، مہدی نے جہاد کرنا ہے، اس لیے انگریزوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کا پودا لگایا، اور اس نے یہ اعلان کیا نبوت کا دعویٰ کر کے، اس نے یہ اعلان کیا کہ جی جہاد ختم، جہاد منسوخ ہو گیا. چونکہ مسلمان انگریز کے خلاف جہاد کر رہے تھے، اس نے جہاد کو منسوخ کیا. تب سے امت کے علماء نے اس فتنے کا تعاقب شروع کیا. اس بدبخت نے لکھا، غلام احمد قادیانی نے، کہ جو مجھ پہ ایمان نہیں لاتا وہ کافر ہے. اس نے لکھا، جو مجھ پہ ایمان نہیں لاتا وہ کنجریوں کی اولاد ہے. الناس کلہم ذریت البغایا ما خلا، سارے لوگ کنجریوں کی اولاد ہیں سوائے اس کے جو مجھ پر ایمان لائے ہیں. اور آج تعجب ہے کہ وہ اپنے آپ کو غیر مسلم ماننے کے لیے تیار نہیں. شریعت کا فیصلہ ہے، قانون کا فیصلہ ہے، آئین کا فیصلہ ہے. سپریم کورٹ میں ایک مقدمہ دائر ہوا تھا، میں کئی جمعہ میں یہ بیان کر چکا ہوں آپ کے سامنے، جو مستقل جمعہ پڑھتے ہو ان کے علم میں ہے. اور یہ رسالہ صدائے فاروقیہ جو اس مہینے کا ہے باہر سے آپ کو ملے گا، اس میں یہ پوری سٹوری، پوری کہانی، اس مقدمے کی پوری تفصیل موجود ہے. اس کو خریدتے ہوئے جانا، دو دو لیتے جانا، ایک خود پڑھنا، گھر والوں کو پڑھا رہے، کسی کو دے دینا. تو ایک قادیانی نے قرآن کریم، بدلا ہوا قرآن تقسیم کیا، اس میں مقدمہ ہوا آئین کے مطابق. ہمارے چیف جسٹس صاحب نے اس کی ضمانت لے کر قادیانیوں کو تبلیغ کی اجازت دے دی تھی کہ وہ اپنے مخصوص حلقے میں تبلیغ کر سکتے ہیں غیر مسلموں کے حقوق کے نام پر. اس پر ہم نے لکھا، میں نے بھی لکھا اور بھی علماء نے لکھا کہ یہ قادیانیوں کا حق نہیں ہے. آئین انہیں
تبلیغ سے روکتا ہے. آئین کہتا ہے وہ مسلمانوں کا شعار استعمال نہیں کر سکتے, مسلمانوں کا ٹائٹل استعمال نہیں کر سکتے. عیسائی ملک میں رہتے ہیں, عیسائی بن کے رہتے ہیں, یہودی یہودی بن کے رہتے ہیں, ہندو ہندو بن کے رہتے ہیں, قادیانی بھی قادیانی بن کے رہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, بالکل کوئی اعتراض نہیں ہے. رہے ملک میں, ہم نے کب ان کو چھیڑا, لیکن وہ مجھ سے رہے کہ تم کافر ہو ہم مسلمان ہیں. اب جو ہمارے ٹائٹل کو چھینے, ہمارے نبی کے نام کو چھینے, مسلمان تو اس کو برداشت نہیں کر سکتے, آئین بھی قبول نہیں کرتا. تو اس پہ پورا ملک ناراض تھا سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر. حکومت کو اللہ جزا دے اس مسئلے میں, اپوزیشن حکومت دونوں نے اسلامی حمیت کا مظاہرہ کیا اور اسمبلی کی طرف سے خط گیا, سپیکر نے خط لکھا, اپیل دائر ہوئی کہ سپریم کورٹ اس فیصلے پہ نظر ثانی کرے. کل وہ سماعت تھی سپریم کورٹ کے اندر, چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس شخص نے ذمہ داری کا ثبوت دیا, اس نے علماء کی بات کو سنا, اس نے موقف کو سمجھا. شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم ترکی میں تھے, وہ بڑے مصروف آدمی ہیں, اللہ نے اس بندے سے بڑا کام لیا ہے. پوری دنیا میں اسلامی بینکاری کے موجد مفتی تقی عثمانی ہیں اور عربی انگلش میں ان کا بڑا کام ہے. انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے چیف جسٹس, وہ خود بھی جج رہ چکے ہیں, اور چیف جسٹس صاحب نے کل انہیں کہا کہ ہم آپ کی شاگرد ہیں, ہم آپ کا احترام کرتے ہیں, ان کو پورا کیس سمجھایا اور کہا کہ یہ پیراگراف نمبر 7 حذف کرو, پیراگراف نمبر 41 فیصلے سے حذف کرو. تو اسی طرح مولانا فضل الرحمان جن کو تم دن رات گالیاں بکتے ہو, کسی کے کہنے پہ بکتے ہو, مولانا فضل الرحمان صبح سے شام تک عدالت میں موجود رہے. قاضی فائد عیسیٰ کو انہوں نے واضح موقف دیا کہ ہمیں یہ متنازع فیصلہ قبول نہیں, اور علماء بھی وہاں موجود تھے. تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو بات سمجھ میں آ گئی, انہوں نے وہ متنازع شکیں فیصلے سے حذف کر دیں. کہو الحمدللہ, اب قادیانیوں کو حق تبلیغ جو مل رہا تھا وہ ختم ہو گیا, ایک تنازع تھا ملک میں ختم ہو گیا. ہم حکومت کا, اپوزیشن کا, اراکین اسمبلی کا, تمام مسالک کے علماء کا, قاضی فائد عیسیٰ کا, سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. پوری امت متحد تھی, کوئی فرقہ بندی نہیں تھی, دیوبندی, بریلوی, اہل حدیث سارے اکٹھے تھے. اور میں کہتا ہوں اکٹھے ہو جاؤ, اس کے بغیر ملک میں اسلام نہیں آنا. اللہ تعالی ہمارے ملک کو اسلام کا گہوارہ بنائے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں پوری قوم کا, اپنے ان علماء کا, چیف جسٹس کا. اللہ تعالی مجھے اور آپ کو حضور کا وفادار بنائے. وما علینا الا البلاغ المبین, سنت ادا فرما دے. www.darsquran.com